نحمده ونصلي على رسوله الكريم اما بعد فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ویلکم ٹو مائی نیو ولاگ نہیں جی آج ہم جا رہے ہیں ناشتہ کرنے کے لیے کیوں بچوں اشفان ناشتہ کس چیز کا حلوہ پوڑی آج جو پوڑی چلے میں اور احمد آہل اذان سارم اینڈ محمد ہیلو آج کی جو بھی اپڈیٹ ہے جی آپ کو دیتے ہیں یہ جی گیارہویں شریف کا ختم ہے ماشاء اللہ جی آج رائس وتھ چکن ہیلو کیا کہہ رہے ہو کچھ بھی نہیں ہیلو ہیلو بھیا کچھ وہی کہہ یہ کیا کہہ رہا ہے یہ دیکھیں یہ جو پیچھے چھپا ہوا ہے نا یہ دیکھیں چور آنکھوں